سبسکرائب کریں ڈائمنڈ ورڈز کو اور بیل آئیکن کو دبا کر اس کے آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کریں۔ کوسچن نمبر ون ہے، وہ کون سا کام ہے جو لڑکی کرتی ہے تو اس پر کالا جادو آسانی سے ہو جاتا ہے؟ وہ کون سا کام ہے جو لڑکی کرتی ہے تو اس پر کالا جادو آسانی سے ہو جاتا ہے؟ اور اس کا آنسر ہے، کنگھی کر کے بالوں کو پھینک دیتی ہے تو جو بھی حاسد ہوگا وہ ان بالوں کو لے کر آسانی سے اس پر کالا جادو کروا سکتا ہے۔ کوسچن نمبر ٹو ہے، کالا جادو ختم کرنے کے لیے کون سی دو صورت نازل ہوئی؟ کالا جادو ختم کرنے کے لیے کون سی دو صورت نازل ہوئی؟ اور اس کا آنسر ہے، سورہ فلق اور سورہ ناس۔ کوسچن نمبر تھری ہے، اگر کسی پر کالا جادو ہو جائے تو اس کی 12 نشانیاں کون سی ہیں؟ اگر کسی پر کالا جادو ہو جائے تو اس کی 12 نشانیاں کون سی ہیں؟ نمبر ون ہے، جسم میں سوئیاں چبھنا، اور نمبر ٹو ہے، گھر میں پڑے کپڑوں پر خود ہی کٹ لگ جانا، اور نمبر تھری، ایسی بیماری کا لگ جانا جو کسی ڈاکٹر کی سمجھ میں نہ آئے۔ نمبر فور ہے، آنکھوں میں جلن رہنا۔ نمبر فائیو ہے، شلوار کا ستر کی جگہ سے اکثر پھٹ جانا۔ نمبر سکس ہے، سر اور سینے میں درد رہنا۔ نمبر سیون ہے، جسم میں گرمی محسوس کرنا۔ نمبر ایٹ ہے، جسم میں سستی اور بے چینی رہنا۔ نمبر نائن ہے، جوڑوں میں درد رہنا۔ نمبر ٹین ہے، سر کا بھاری رہنا۔ نمبر الیون ہے، اچانک دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا۔ اور نمبر ٹویلو ہے، بلا وجہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آنا۔